अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे एक अलार्मिंग सिचुएशन। मुल्क के 40 से 50% यंग डॉक्टर्स मुल्क छोड़कर जाना चाहते हैं। इस बात का इजहार गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान इस्लामिक मेडिकल एसोसिएशन के एक सेमिनार के दौरान किया गया। किस कदर खतरनाक ट्रेंड है कि मुल्क में हम ऐसे डॉक्टर्स जिनके ऊपर 1 करोड़ रुपया फी कस लगा रहे हैं, वो ग्रेजुएशन के बाद मुल्क छोड़कर किसी और मुल्क में सर्व करना जाना चाहते हैं। यही नहीं, इसके पैरेलल पाकिस्तान के हेल्थ केयर सिस्टम का एक बड़ा हिस्सा हमारे लिए डॉक्टर्स हैं। हमारे मेडिकल कॉलेजेस में होने वाले एडमिशन्स में 80% तक खवातीन होती हैं, जबकि 20% मर्द एडमिशन ले पाते हैं। इसमें दूसरी कोई राय नहीं कि खवातीन चूंकि घरों में रहती हैं, वो ज़्यादा पढ़ती हैं, इस लिहाज से ज़्यादा लाइक होती हैं और ज़्यादा मेरिट पे आकर एडमिशन लेती हैं। लड़के उस लिहाज से तालीम नहीं हासिल कर पाते, वो बाहर घूमने के ऑप्शंस होने की वजह से कम पढ़ पाते हैं। तो लड़कियां जो ज़्यादा एडमिशन लेती हैं, उनमें से तकरीबन 60% प्रॉपर मेडिकल की फील्ड में जॉब नहीं करती हैं। यानी वो MBBS की डिग्री लेने के बाद एक अच्छा रिश्ता ढूंढती हैं, यानी उनके पेरेंट्स ऑब्वियसली, और उसके बाद घर गृहस्थी में मशरूफ हो जाती हैं। रिजर्व एस्टिमेट्स हैं कि पाकिस्तान में तकरीबन 35,000 से लेकर 85,000 ऐसी फीमेल डॉक्टर्स हैं जो प्रैक्टिस नहीं कर रही, और इन हर किसी की तालीम पर 1 करोड़ रुपया औसतन रियासत पाकिस्तान का लगा हुआ है। इस मुतालिक हमारी हुकूमत को रात को नींदें नहीं आनी चाहिए। एक हमारा हेल्थ केयर सिस्टम जिसके अंदर ऑलरेडी पेशेंट्स की निस्बत डॉक्टर्स की रेशियो इंतहाई कम है, 1% से भी कम है, वहां पर आपके नए प्रोड्यूस होने वाले डॉक्टर्स या मुल्क छोड़कर जा रहे हैं या जॉब्स पे नहीं आ रहे। इस मामले का वॉल्यूम जानने के लिए 2019 के अंदर एक सर्वे किया गया, तो पता लगा कि 1989 से लेकर 2019 तक 30 सालों के अंदर 35,000 ऐसी लेडी डॉक्टर्स थी जो ग्रेजुएशन के बाद काम पर नहीं आई, और इनकी वजह से रियासत पाकिस्तान को 2.3 बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ। ये मैं बात कर रहा हूं 2019 की। उसके बाद मजीद 5 साल गुजर चुके हैं। अगर इन 5 सालों के लिए डॉक्टर्स को भी आप डाल लें जो कि ग्रेजुएशन के बाद काम पर नहीं आई, तो ये तादाद तकरीबन 85,000 तक पहुंचने का खर्चा है। तो ये बहुत बड़ा फिगर है एक ऐसे मुल्क के लिए जहां पर कुल रजिस्टर्ड डॉक्टर्स की तादाद 3,50,000 के करीब है, और उनमें से भी 25-30% जो है मुल्क से बाहर जाकर सर्व कर रहे हैं। अब पाकिस्तान में औसतन हर साल तकरीबन 35,000 नए डॉक्टर्स जो है एडमिशन लेते हैं। अगर उन 35,000 में से 80% खवातीन होंगी और 80% में से भी 60% तकरीबन कोई जॉब यानी कि मेडिकल प्रैक्टिस में नहीं आएंगी, तो आप सोच लीजिए इस मुल्क का क्या हाल होगा। यही नहीं, ऑलरेडी पाकिस्तान ने आज तक जितने डॉक्टर्स प्रोड्यूस किए हैं, उनमें से 25 से 30% डॉक्टर्स मुल्क छोड़कर जा चुके हैं। और आप तो जानते ही हैं कि डॉक्टर पैदा करना कोई छोटी बात नहीं है। पहले आप मार्केट की क्रीम लेते हैं, उसे 5 साल पढ़ाते हैं, हाउस जॉब करवाते हैं, फिर अगला 10, 15, 20 साल उसे ट्रेन करते हैं, स्पेशलाइज करते हैं, फिर जाकर वो एक तगड़े लेवल का डॉक्टर बनता है। ये ओवरनाइट तो होता नहीं है। कैसी बात है कि डॉक्टर्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट तो हम कर रहे हैं, पैसों की भी रियासत पाकिस्तान कर रही है, मेडिकल कॉलेजेस जो कि सरकारी सेटअप के अंदर है, फिर उनके ऊपर टाइम की इन्वेस्टमेंट, उनके लिए जो बेहतरीन प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और तमाम चीजें दे रखी हैं उसका है। लेकिन जब वो किसी काबिल होता है डॉक्टर, तो हम उसके शयान शान उसे सैलरी या मराद नहीं देते। दीगर मुल्क मसलन अरब मुल्क, यूरोप के मुल्क, अमेरिका के मुल्क उसे थोड़े पैसे ज्यादा देकर वो हमारा बना बनाया एक बेहतरीन रिसोर्स उठा कर ले जाते हैं, और फिर हम किसके हाथों में आते हैं? फिर जूनियर डॉक्टर्स के ऊपर हमें इन्हिसार करना पड़ता है, और फिर हम कहते हैं मुल्क के अंदर जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो तगड़ा नहीं हो रहा। और ये सब कुछ कोई पाकिस्तान के फाइनेंशियल हालात की वजह से नहीं है। हमारे यहाँ अगर 1,000 मरीजों के लिए एक से भी कम डॉक्टर है, तो हमसे भी बुरे माशी हालात वाला मुल्क क्यूबा, वहां पर 1,000 मरीजों के लिए
8 سے زائد ڈاکٹرز ہیں. صرف کیا ہے، پرائورٹی کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اب ہمیں کرنا کیا ہوگا، یہ ایک بہت اہم سیٹ اپ ہے. سب سے پہلے تو پاکستان کے اندر ایسی لے ڈاکٹرز جو گریجویشن کے بعد یا شادی کے بعد اسپیشلی جاب نہیں کرتی، اس ٹرینڈ کو روکنا ہوگا. پہلے ہمیں خواتین کو ایڈمیشن لیتے ہوئے یہ باور کروانا ہوگا کہ آپ جس فیلڈ میں جا رہی ہیں وہاں پر ریاست پاکستان کا 1 کروڑ روپے آپ پہ لگ رہا ہے. ان کے پیرنٹس کو باور کروانا ہوگا کہ اب آپ نے یہ 1 کروڑ روپیہ ہمیں سروسز کے بعد میں ریٹرن بھی کرنا ہے اس ریاست کو، اس کے رہنے والے عوام کو. دوسرا، ان خواتین کو اچھے ہسپتالوں میں حالات دینے ہوں گے ڈیوٹی ٹائمنگ کے حساب سے. ان کے جب بچے ہوں گے تو وہ بچے چھوڑ کر تو اب جاب کرنا بہت آسان نہیں ہوتا، تو ہمیں اسپتالوں کے اندر ڈے کیئر سینٹرز دینے ہوں گے. پھر نائٹ شفٹ کے اندر ایسی ماؤں کو ایگزمپٹ کرنا ہوگا جن کے چھوٹے بچے ہیں. تو یہ کچھ ایسے سٹیپس ہیں جن سے ایک اچھا انوائرمنٹ ان لیڈیز کے لیے، ان لیڈ ڈاکٹرز کے لیے پیدا ہوگا کہ جو شادی کے بعد جابز نہیں کرتی. پھر ایسے ان لاز جو بلا وجہ جاب نہیں کرنے دیتے، پہلے ڈاکٹر بہو لے آتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ہماری بہو جو ہے وہ لے ڈاکٹر ہے، لیکن پھر ان کی اناج سامنے آتی نہیں کہ ہماری بہو کیوں جاب کرے گی. تو اس کے لیے بھی ایک میکینزم ہمیں انسٹال کرنا چاہیے کہ اس لیڈی ڈاکٹر کی آپ ڈگری واپس لے لیں. اس طرح کا سیٹ اپ بنائیں کہ اسے نوٹس کرنے کے بعد اس کی ڈگری واپس ہو، تاکہ ان لاس کو معاشرے میں یہ شرم محسوس ہو کہ جناب ہماری وجہ سے ہماری بہو کی ڈگری چلی گئی ہے. اور جب کبھی وہ ری اسٹیٹ ہونا چاہے، ایک اپلیکیشن دے، ریفریشر کورس کرے، دوبارہ فیلڈ میں آ سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی کرنا ہوگا کہ پاکستان کے اندر ڈاکٹرز کو عزت دینے کے ساتھ ساتھ پیسے دینے کا رواج بھی ڈالنا ہوگا. میں بڑے ڈاکٹرز کی بات نہیں کر رہا، وہ اچھے خاصے پیسے کماتے ہیں اور کئی تو ضرورت سے زیادہ کماتے ہیں. میں بات کر رہا ہوں ینگ ڈاکٹرز کی. اب ینگ ڈاکٹرز کے حالات اس قدر باریک ہیں کہ اگر 100 ڈاکٹرز کو ہاؤس جاب ملی ہے سرکاری سیٹ اپ میں، تو ان میں سے مشکل 20 کو سیلری ملے گی، چھوٹا موٹا سٹائپنڈ ملے گا. 80% ڈاکٹرز بلا معاوضہ ہاؤس جاب کر رہے ہوتے ہیں. اب آپ اور میں جو تقریباً سارے ہی گریجویٹس ہیں، ہم نے کتنی دفعہ گریجویشن کے بعد مفت میں 1 سال جاب کی ہے؟ ایسا ممکن نہیں ہے. آپ کے اخراجات ہوتے ہیں، اپنے جانا ہوتا ہے، آنا ہوتا ہے، خود کو مینٹین کرنا ہوتا ہے. تو حکومت کو چاہیے کہ سرکاری سیٹ اپ میں جو ہاؤس جاب دی جاتی ہے اس کا ایک معاوضہ ہر ہاؤس جاب کرنے والے ڈاکٹر کو بھی دے، اور پھر وہاں سے ایتھکس کی اچھی بنیاد پڑے گی. اب ہوتا کیا ہے، ہمارے ہاں ڈاکٹر بیچارہ MBBS کے بعد جو سٹرگل کرنے لگتا ہے 15-20 سال تک، صبح کے ٹائم وہ کسی ہسپتال میں پراپر جاب کر رہا ہوتا ہے، شام کے اندر 2-3 کلینکس میں جا کر بیٹھتا ہے، تب جا کر اس کے اخراجات اور لائف سٹائل جو ہے وہ مینٹین ہوتا ہے. ہوتا کیا ہے، اس سارے پروسیس میں وہ ایتھکس کو پیچھے رکھ دیتا ہے. اس کا مطمع نظر صرف پیسہ کمانا ہوتا ہے. تو جب ہمارے معاشرے نے اس کو اس پہ مجبور کر دیا کہ وہ صرف پیسہ کمائے گا، اور پھر انسان کی اپنی ذاتی خواہش بھی ہوتی ہے، لالچ بھی ہوتا ہے، تو جب وہ 20 سال بعد 25 سال بعد ایک اسسٹنٹ، ایسوسیٹ یا پروفیسر بنے گا تو وہ لوگوں کی چمڑی نہیں ادھیڑے گا تو کیا اڑے گا. تو ہمیں اپنے یہاں کچھ ایسے رویے بدلنے ہوں گے، اپنے سسٹم کے اندر اس طرح کی تبدیلی لانی ہوگی کہ جس طرح IT گریجویٹ کو بہت اچھی جاب، بہت اچھی سیلری، بہت اچھا پیکج ملتا ہے، اسی طرح ہمیں ڈاکٹرز کے لیے بھی یہ سیٹ اپ بنانے ہوں گے. یہاں پر ڈاکٹر کی جو پریکٹسز ہیں اسے ہم لوگوں کو مزید ریگولیٹ کرنا ہوگا، اخلاقیات کا پہلو ڈالنا ہوگا. جو کچھ ڈاکٹرز بلا وجہ کے ادویات، ملٹا ویٹامنز، ٹیسٹ وغیرہ لکھ کے دیتے ہیں، پروسیجر لکھ کے دیتے ہیں، اس کی بےخونی کے لیے بھی قوانین دینے ہوں گے، اس کے لیے سزائیں بھی تجویز کرنی ہوں گی. لیکن اس کے پیرلل یہ کام بھی کرنا ہوگا. اگر ہم یہ کام کر لیتے ہیں تو کم سے کم 35-40 ہزار ایسی لیڈی ڈاکٹرز جو جاب نہیں کر رہی، جو فیلڈ میں کام نہیں کر رہی، وہ فیلڈ میں آ سکتی ہیں. پراپرلی نہ آئیں، ٹیلی میڈیسن کے ذریعے آ جائیں، یعنی اپنے ہی گھروں کے اندر دن کے 3-4-5 گھنٹے اپنے لیپ ٹاپ، اپنے کمپیوٹر، اپنے ویب کیم کے ذریعے دور دراز کے علاقوں کے اندر موجود خواتین کو، مردوں کو چیک کریں، ان کو پرسکرائب کریں. کم سے کم وہ اس کمپاؤنڈر سے اچھی تو میڈیسن پرسکرائب کریں گے نا، جو دور دراز دیہات میں لوگوں کو اسٹیرائڈ لگا کر ان کے گردے، ان کے جگر فیل کر رہا ہے. اس طرح کے بہت سارے عجیز ہیں کہ جو ڈاکٹر سے دوائی لینے کی صورت میں مریض کو ملتے ہیں. عام
کسی کمپاؤنڈر کسی میڈیکل سٹور والے سے اس کا نقصان ہی ہوتا ہے۔ ناظرین یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔